بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. نسیم صبح کا پیغام لے کر حاضر خدمت ہیں. آج کے اس درس میں بات کریں گے, بہت سارے لوگ اپنی حاجات کو لے کر پریشان ہوتے ہیں, ہماری فلاں حاجت پوری ہو جائے, ہمارا فلاں مسئلہ حل ہو جائے, ہم فلاں حاجت میں اٹکے ہوئے ہیں, فلاں مشکل میں اٹکے ہوئے ہیں. ان مشکلات کے خاتمے کے سلسلے میں چار ایسی چیزیں عرض کرتا ہوں جو الہامی ہیں. ان چار چیزوں میں سے آپ جس کو چاہیں پکڑ لیں, انشاءاللہ نفع بے مثال. ان کا ذکر کچھ نہ کچھ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں, لیکن آج پھر ایک مرتبہ دہرانا چاہتے ہیں. چار چیزیں جو یا تو خواب کے ذریعے سے ملی ہیں یا الہام کے ذریعے سے ملی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو خواب میں آ کر بتا دیا, عام طور پر یہی صورتیں پیش آئی ہیں, اور ان کو پھر صاحب خواب نے, صاحب الہام نے جب پڑھا ہے تو اللہ کی فضل سے وہ مسئلہ بھی حل ہوا, اور جب سے اب تک لاکھوں کروڑوں لوگوں کے وہ مسئلے حل ہوئے الحمدللہ, جن میں وہ مبتلا تھے اللہ نے وہ ان اعمال کی برکت سے حل کیے. ان اعمال میں ایک چیز ہے دعائے حزب البحر, ایک چیز ہے قصیدہ بردہ, ایک چیز ہے درود تنجینا, اور ایک چیز ہے درود امی. درود امی بھی وہ تین چیزیں جن کے سامنے جن کے اوپر القاء ہوئیں, جن کو بتایا گیا, وہ بزرگ اپنا اپنا وقت گزار کر اپنی اپنے حصے کی خدمات انجام دے کر اللہ کی فضل سے اس دنیا کو خیر باد کہہ کر اور اپنے مالک حقیقی سے جا ملے. ایک شخص جس کو اللہ رب العزت نے اپنا فضل فرما کر اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے درود شریف کا یہ تحفہ عنایت فرمایا, وہ شخص ابھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, اللہ جانے کتنی سانسیں باقی ہیں, کتنے دن باقی ہیں, کتنا وقت باقی. میں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ چار چیزیں الگ الگ حضرات پر القا ہوئیں, کسی کو درود تنجینہ دیا گیا, کسی کو قصیدہ بردہ دیا گیا, کسی کو حزب البحر دیا گیا, اور مجھ فقیر کو ان بزرگوں کے واسطے سے, ان بزرگوں کی برکتوں سے اللہ رب العزت نے فضل فرما کر درود امی کا یہ تحفہ عطا فرمایا. میں عرض کرتا ہوں یہ چاروں چیزیں اتنی عظیم الشان ہیں کہ جب کوئی شخص ان چاروں میں سے کسی کو بھی لے کر کھڑا ہو جاتا ہے اپنی حاجتوں کے لیے, تو اللہ کے فضل سے اس کی وہ حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں. ہم قصیدہ حزب البحر کے متعلق پہلے ذکر کر چکے ہیں, جب اس کا وقت آیا تھا اس کی زکوٰۃ کا, تو ہم نے اس پر کئی کلپس پچھلے سال بھی بنائی تھی, اس سال بھی ہم نے اس پر کئی کلپس بنائی. درود امی پر مستقل الحمدللہ ہمارے دروس آپ دیکھ رہے ہیں. ہم بات کریں گے درود تنجینا سے متعلق. درود تنجینا بھی ایک الہامی چیز ہے, ایک الہامی چیز ہے, اور اتنی عظیم چیز ہے. آج تک جس کام کے لیے پڑھا یا جس سے پڑھوایا ہے, پڑھوایا ہے مطلب کسی کو بتایا ہے کہ بھئی آپ اس کام کے لیے درود تنجینا پڑھ لیجئے, اللہ کے فضل سے اس کا وہ کام اگر پہلے دن نہیں ہوتا تو دوسرے دن, تیسرے دن, بہرحال ہو جاتا ہے. اس کو اجتماعی طور پر 1000 مرتبہ پڑھا جائے یہ بہت اعلیٰ ہے. امید ہے پہلے دن کام ہو جائے, اگر بفرض محال پہلے دن نہیں ہوا تو دوسرے دن, تیسرے دن بھی کروا لیا جائے, بس پھر پریشان نہ ہو, اللہ نے چاہا بس اسی درمیان میں ہو جائے گا انشاءاللہ. حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے منقول ہے, وہ روزانہ 70 مرتبہ پڑھا کرتے تھے دفع مضرت
اور ہر قسم کی جو بلائیں ہیں، قضاء حاجات ہیں، ان سب کے سلسلے میں درود تنجینہ ایک لاجواب چیز ہے. اور اس میں بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں کوئی لمبا چوڑا وظیفہ کرنا نہیں پڑتا، 40 دن پڑھنا جی، 30-40 دن پڑھنا جی، ایسا نہیں کرنا پڑتا، بلکہ یہ عمل دن، 2 دن 3 دن کا ہی ہے بس. اگر کسی عادت کے لیے پڑھ رہا ہو، 1-2-3 دن پڑھ لو، ہو گیا کام، اللہ نے چاہا تو ہو گیا انشاءاللہ. اس لیے ہم درود تنجینہ کے متعلق اور بھی گفتگو کریں گے انشاءاللہ. آج ہم نے درود تنجینہ کے متعلق یہ تھوڑی سی تمہید کا ذکر کر دیا ہے، اس پر ہی تھوڑی سی گفتگو اور کر کے بات کو ختم کریں گے انشاءاللہ الرحمن. اس کے لیے آپ تھوڑا سا کل کا انتظار کیجئے، اور ہمارے لیے دعائے شفا و صحت کیجئے. اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے، ہمارے اس پیغام کو ساری امت تک پہنچائیں کہ یہ خوبصورت صدقہ جاریہ ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.